Hello. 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 तो शेयर करो ना कौन सा जो है ये एडिया की रेक ¡Gracias!
سید حسن شاہ قاضی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ اس شریف بنانے کا موقع نصیب فرمائے. میں جماعت المسلمین چماؤں اور نوجوان چماؤں کی جانب سے آپ تمام حضرات کا استقبال کرتا ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے ہمارے اس محفل میں حاضری دے کر اس محفل کی رونق کو بڑھایا ہے. میں زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے اس پروگرام کو شروع کرنا چاہتا ہوں. ہمارے آج کے مہمان ہمارے دوست جن کا ہم شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں کہ ہماری دعوت کو وہ لبیک کہتے ہیں اور اپنی حاضری یہاں پر دیتے ہیں. چماؤں کا ہر نوجوان ان کے نام سے دیوانہ ہیں. ہمارے چھوٹے مجید شعلہ صاحب میں ان کا استقبال کرتا ہوں. چھوٹے مجید شعلہ صاحب جناب ذوالفقار صاحب ان کو پھولوں کی مالا پیش کریں گے اور ان کا ساتھ ہی دوسری پھولوں کی مالا جناب حبیب پیا صاحب ان کی خدمت میں پیش کرتے ہوئے ان کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اسی طرح ایک پھولوں کی مالا شاہدہ عباری ان کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں. جناب عارف عباری کی خدمت میں جناب مشتاق گیتے صاحب ان کی خدمت میں ایک پھولوں کی مالا. اس محفل میں ہمارے حضرت جناب ذہیر عباس صاحب بھی حاضر ہیں. میں ان کا بھی استقبال کرتا ہوں اور ان کو پھولوں کی مالا پیش کرنے جا رہا ہوں. مجید صاحب سے اجتماع سے کہ پروگرام کو شروع کریں. انشاءاللہ پھر مہمان آئیں گے پھر ان کا استقبال ہوگا. جناب اقبال مہمان صاحب کی خدمت میں پھولوں کی مالا پیش کرنے جا رہا ہوں. ہلو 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 کیا بات تھوڑا ریپیٹیشن ہلو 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 تھوڑا تھوڑا ہلو ہلو
आवाज उड़ा होता Mm-hmm.
चश्मा या समंदर भी नहीं है, पर रब की निगाहों में तू कमतर भी नहीं है। पर रब की निगाहों में तू कमतर भी नहीं है। जो कुछ भी है तू अपनी हदों को जरा पहचान, मेहमान रहमान की पकड़ से तू बाहर भी नहीं है। दुनिया न बसा दिल में के दुनिया की हकीकत मच्छर के किसी पर के बराबर भी नहीं है। मच्छर के